अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आप लोग सब खैरियत से होंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर अपने दोस्तों के साथ ज़रूर करें। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह रमज़ानुल मुबारक 1445 हिजरी जारी सारी है और पूरी दुनिया में मुसलमान अकीदत और एहतराम के साथ रमज़ान की बरकतों से सादतमंदी से फैज़याब हो रहे हैं। हमने आपके सामने रमज़ानुल मुबारक के हवाले से मुख्तलिफ पहलुओं पर, मुख्तलिफ मौज़ूआत पर, मुख्तलिफ टॉपिक्स पर बात की है और रमज़ान में कुछ शख्सियात का तज़किरा भी बहुत अहमियत रखता है और उनमें से एक शख्सियत वो हस्ती जो आलम इस्लाम की जलीलुल कद्र शख्सियत, अवाइल इस्लाम में, सदर इस्लाम में वो हस्ती जिन्होंने रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नुसरत में कलीदी किरदार अदा किया, जो कि ज़ौजा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हैं, यानी हज़रत खदीजतुल कुबरा। वो हस्ती कि जिनका शजर नसब वही है जो कि रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, यानी जैसे रसूल खुदा हज़रत इब्राहीम की नस्ल से, इसी तरह से हज़रत खदीजतुल कुबरा भी नस्ल इब्राहीम से। हज़रत खदीजतुल कुबरा वो शख्सियत जो उस ज़माने में जबकि ख़वातीन की हैसियत माशरे में कोई काबिल इज़्ज़त नहीं तसव्वुर की जाती थी और उस ज़माने में हज़रत खदीजतुल कुबरा का ये मुकाम था कि अपने ज़माने की आकिला, अपने ज़माने की दानिश्वर शख्सियत, अपने ज़माने की स्कॉलर शख्सियत और अपने ज़माने की बेहतरीन अदीबा, राइटर, इंटेलेक्चुअल, ये मकाम व मर्तबा था हज़रत खदीजतुल कुबरा का। और इसके अलावा ये कि उनकी निगाह दूररस थी, दूर अंदेश खातून थी, यानी उनके अंदर फोरसाइट एलिमेंट मौजूद था। इसके साथ हज़रत खदीजतुल कुबरा की शख्सियत में एक पहलू जो कि बहुत नुमाया दिखाई देता था वो ये कि वो बहुत टेम्परामेंट की मालिक थी, यानी उनका टेम्परामेंट बहुत स्ट्रॉन्ग था और नर्व्स कंट्रोल में उनको बहुत महारत हासिल थी। मुश्किल हालात में, वो हालात जिसमें इंसान के असाब जवाब दे जाते हैं, हज़रत खदीजतुल कुबरा वो हस्ती कि जो अपने नफ्स पर कंट्रोल करने में महारत रखती थी। यही वजह है कि रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शोबे अबी तालिब में जो 3 बरस जब मुहासरा किया मुशरिकीन मक्का ने, तो ये जो 3 कठिन बरस थे, इसमें हज़रत खदीजतुल कुबरा ने बेमिसाल सब्र का मुज़ाहरा किया और ये जो सब्र हज़रत खदीजतुल कुबरा ने मुज़ाहरा किया, उसके पीछे उनकी शख्सियत में पाई जाने वाली वो क़ुव्वत सब्र, क़ुव्वत ईमान और उसके साथ-साथ मज़बूत आसाबी क़ुव्वत की मालिका होना, ये हज़रत खदीजतुल कुबरा की शख्सियत का वो अंसर था जिसकी वजह से उन्होंने रसूल खुदा के साथ ये 3 बरस शोबे अबी तालिब में, बहुत मुश्किल हालात थे, मगर उन्होंने इन हालात को बहुत खंदा पेशानी के साथ बर्दाश्त किया और रसूल खुदा की नुसरत में एक अहम तरीन किरदार अदा किया। इसी तरीके से हज़रत खदीजतुल कुबरा की शख्सियत का एक और नुमाया पहलू ये था कि वो उसूल तिजारत में महारत रखती थी। एक ऐसी खातून थी जिनको तिजारत में महारत और मलका हासिल थी और उस ज़माने में हज़रत खदीजतुल कुबरा की तिजारत और कारोबार के शोबे में महारत और उसकी वुसअत का आलम ये था कि उस ज़माने में 80,000 ऊँट हज़रत खदीजतुल कुबरा के माल तिजारत को लेकर अरब से मुख्तलिफ ममालिक की जानिब हरकत किया करते थे और इसके अलावा बड़ी तादाद में उनके गुलाम और कनीज़ भी ये तिजारती सामान को लेकर सफ़र किया करते थे। तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि हज़रत खदीजतुल कुबरा का कारोबार और जो उनका तिजारत का कारोबार था, उसकी वुसअत कहाँ तक फैली हुई थी, यानी अरब से लेकर शाम तक उनके तिजारती काफ़िले जाया करते थे और उन्हीं तिजारती काफ़िलों में से एक में रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हज़रत खदीजतुल कुबरा के माल तिजारत को लेकर जो तिजारती सफ़र किया, उसमें हज़रत खदीजतुल कुबरा ने जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तिजारत के तरीक़ेकार और उनके अंदाज़ व असलूब का जो मुशाहिदा किया, तो हज़रत खदीजतुल कुबरा उससे बहुत मुतासिर हुईं और उसके बाद जब हज़रत खदीजतुल कुबरा रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़्द में आई हैं, तो उसके बाद हज़रत खदीजतुल कुबरा ने अपनी दौलत, अपनी माल-ओ-सरवत को
اسلام کی راہ میں نچھاور کیا۔ ایک وہ وقت تھا کہ جب عرب کی خواتین حضرت خدیجہ الکبریٰ کو یہ طعنہ دیا کرتی تھیں کہ آپ جس شخص کے ساتھ شادی کرنے جا رہی ہیں اس کے پاس دنیا کا مال و ثروت کچھ بھی نہیں ہے، مگر حضرت خدیجہ الکبریٰ یہ فرمایا کرتی تھی کہ میری نگاہ، میری دور نگاہ جو دیکھ رہی ہے تم اس کو محسوس نہیں کر سکتی، کیونکہ وہ جانتی تھیں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ ہستی ہیں جو کہ شرافت اور پاکیزگی میں ایک بلند ترین درجے پر فائز دکھائی دیتے ہیں، اور یہی بنیاد بنی حضرت خدیجہ الکبریٰ اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عقد مبارک کا۔ اور اس کے ساتھ حضرت خدیجہ الکبریٰ کی زندگی کا ایک نئے دور کا آغاز ہوتا ہے، جس میں حضرت خدیجہ الکبریٰ نے، جو کہ ایک بہت مال و ثروت والی خاتون، مگر انہوں نے زندگی کے اتنے نشیب و فراز دیکھے، اتنی مشکلات دیکھی، اتنی پریشانیاں دیکھی کہ تاریخ اسلام میں ان قربانیوں کی نظیر ہمیں دکھائی نہیں دیتی۔ اور حضرت خدیجہ الکبریٰ نے ہر میدان میں جو کہ اسلام کو درپیش تھا، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھرپور ساتھ دیا، ان کی بھرپور طریقے سے نہ صرف اخلاقی طور پر حوصلہ افزائی کی، بلکہ اپنے مال و ثروت کے ذریعے رسول خدا اور دین اسلام کو بھرپور سپورٹ فراہم کی۔ یہی وجہ ہے کہ تاریخ اسلام اور اہل اسلام آج بھی نازاں ہیں حضرت خدیجہ الکبریٰ کے اس عظیم اور جلیل القدر کردار پر جو کہ انہوں نے صدر اسلام کے زمانے میں انجام دیا۔ مگر اس نشیب و فراز اور اس کٹھن اور مشکلات کے دور میں خاص طور پہ وہ جو 3 برس تھے جس میں حضرت خدیجہ الکبریٰ نے شعب ابی طالب میں گھاٹی میں جب محصور رہ کر اور 3 سال کا کٹھن وقت گزارا، تو یقینی طور پر انسان کتنی ہی مضبوط سے مضبوط اعصاب کا مالک ہو، مگر ظاہر ہے انسان کی صحت ضرور متاثر ہوا کرتی ہے، اور یہی حضرت خدیجہ الکبریٰ کے ساتھ ہوا کہ اس کے بعد ان کی صحت متاثر رہنے لگی، اور پھر وہ بیماری کے سبب، اور پھر وہ وقت آیا کہ 10 رمضان المبارک کو، آج ہی کے دن وہ تاریخ تھی کہ جب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت خدیجہ الکبریٰ کی وفات کا صدمہ ان کو دیکھنا پڑا، اور نہ صرف حضرت خدیجہ الکبریٰ بلکہ حضرت ابو طالب علیہ السلام دونوں کی وفات ایک ہی برس کے اندر اندر ہوئی۔ اور یہی وجہ ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس برس کو جس میں حضرت ابو طالب اور حضرت خدیجہ الکبریٰ دونوں کی رحلت ہوئی، اس کو عام الحزن قرار دیا، اور اس برس کو یعنی غم کا سال قرار دیا۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خدیجہ الکبریٰ کی رحلت کے بعد ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے اور ان کی فراق میں جو انہوں نے الفاظ ادا کیے، جو جملات ادا کیے، اس میں انہوں نے حضرت خدیجہ الکبریٰ کی قربانیوں کا بہترین انداز میں تذکرہ کیا کہ کس طریقے سے حضرت خدیجہ نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہترین ساتھ دیا اسلام کے ابتدائی دور میں۔ تو آج ہم 1445 ہجری میں جو ماہ رمضان المبارک میں حضرت خدیجہ الکبریٰ کی وفات کے مناسبت سے ذکر کر رہے ہیں، تو یہ بہت بڑا پیغام ہے پوری دنیا میں مسلمانان عالم کے لیے، اور خاص طور پہ ہماری مومنات کے لیے بہت حضرت خدیجہ الکبریٰ کی شخصیت میں وہ گراں قدر پہلو ہیں جو کہ سیکھنے کے لائق ہیں، جو کہ سمجھنے کے لائق ہیں، کہ دیکھیے اس قدر مضبوط مال و ثروت سے بھرپور شخصیت، مگر انہوں نے اسلام کی خاطر اپنے آپ کو ہر طرح کی قربانیوں کے لیے آمادہ کیا، صبر و تحمل کے ساتھ، اور اپنے نفس کنٹرول کے ذریعے انہوں نے اتنی مشکل آزمائشوں کو سہا، برداشت کیا، مگر انہوں نے پرچم اسلام کو سربلند رکھا اور نصرت اسلام میں عظیم کردار ادا کیا۔ تو آج ہر مسلمان حضرت خدیجہ الکبریٰ کو خراج تحسین پیش کر رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آج چونکہ حضرت خدیجہ الکبریٰ کی وفات کی مناسبت ہے، تو اس مناسبت سے رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح مبارکہ کو بھی ہم تعزیت پیش کرتے ہیں۔ وقت کے امام زمان علیہ السلام کی بارگاہ میں ان کی جدہ حضرت خدیجہ الکبریٰ کی وفات کا ہم پرسہ پیش کرتے ہیں، اور یہ دعا کرتے ہیں کہ خداوند عالم حضرت خدیجہ الکبریٰ کی اسلام کے لیے بے نظیر قربانیوں کا واسطہ خداوند عالم پرچم اسلام کو اسی طرح سے سربلندی عطا فرما، اور پوری دنیا میں مسلمان جہاں جہاں آباد ہیں ان سب کو اپنی زبان میں رکھنا، اور ان سب کو ترقی اور کامیابی اور کامرانی عطا فرمانا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو
آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور کریں